ایسا نہیں ہو سکتا. شیطان آپ کے ساتھ لگا ہوا ہے صرف آپ کو برباد کرنے میں, بلکہ وہ تمہیں ہلاک کر کے ہی دم لے گا. اللہ اکبر, ہلاک کر کے ہی دم لیں گا. شیطان کسی بھی آدمی کو ایک دم لکھ جا کے زنا نہیں کرا تھا. پہلے کیا کرتا, خالی دیکھا دکھا تھا, خالی دیکھنے کا مزہ دیتا, خالی آنکھ کا زنا کرا تھا, آنکھ کا دیکھ لیا مست ہے, ارے لڑکی بہت زبردست ہے بھائی, یہ زنا ہے آنکھ کا, یہ آنکھ کا, زور سے آنکھ کا, ذرا زور سے بولو, زنا ہے آنکھ کا. ایک دم ڈائریکٹ زنا نہیں کرا تھا شیطان, پہلے آنکھ کا زنا کرا تھا. لڑکی بول رہی ہے بہت ہینڈسم لڑکا ہے, بہت خوبصورت ہے, یہ آنکھ کا زنا ہے, یہ لڑکی کو آنکھ کا زنا کروا رہا ہے. پھر اس کے بعد زبان کا زنا کرا تھا, زبان سے کیا کرتا, اس کی تعریف کرنے لگا تھا, اس کی تعریف کرنے لگا تھا, چیٹنگ کے ذریعے سے اس کی تعریفیں کرواتا ہے, زبان کے ذریعے سے اس کی تعریفیں کراتا ہے. تو جب ہاتھوں سے ہو رہا ہے چیٹنگ تو یہ ہاتھ کا زنا ہے, اور زبان سے ہو رہی ہے تعریف تو یہ زبان کا زنا ہے. اب آنکھ کا زنا بھی ہو گیا, ہاتھ کا زنا بھی ہو گیا, زبان کا زنا بھی ہو گیا, اب اس کی تعریفیں سننے لگاتا ہے, اس سے تعریفیں, اپن اب اس کی تعریف کرے تو ریپلائی, ریپلائی آیا, یہ کان کا کان کا زنا ہے. فرماتے ہیں یہ کان کا زنا کرواتا ہے. اس طریقے سے جب ایک ایک چیز ایک ایک چیز ایک ایک چیز ایک ایک چیز کو زنا پہ لگاتا جاتا لگاتا جاتا لگاتا جاتا لگاتا جاتا, اب آنکھ کو عادت ہو جاتی, جب تک اس کو نہیں دیکھا سکون نہیں ملتا, ہاتھ کو عادت ہو جاتی, جب تک چیٹنگ نہیں کرا سکون نہیں ملتا, اب زبان کو عادت ہو جاتی, جب تک بےہودہ باتیں نہیں کرتا اس لڑکی کے ساتھ, اس عورت کے ساتھ, اس کے ساتھ فاحشانہ کلام نہیں کرتا, اس وقت تک اس کو سکون نہیں ملتا. اب ہاتھ کا زنا ہے, جب تک انہیں کچھ اس کو لکھ کے نہیں بھیجا, سینڈ نہیں کرا, اس وقت تک ہاتھ کو سکون نہیں ملتا. تو اس طریقے سے یہ آنکھ کا زنا ہو گیا, زبان کا زنا ہو گیا, کان کا زنا ہو گیا, ہاتھ کا زنا ہو گیا, اب سفر کرواتا ہے اس کے ساتھ. اتنا جلدی زنا نہیں کراتا شیطان, شیطان بڑا ترکیب والا ہے. لوگ بولتے ہیں بھائی ہم کو کیا ہے بھائی, ہم تو زنا کر رہے گا, خالی بات کر رہے بھائی کیا کر رہے, بولے بات کرنا بھی ایک زنا ہے, بولے بھائی خالی دیکھ رہا ہوں اس کو, اس میں دیکھنے میں کیا بولے, دیکھنا بھی ایک زنا ہے, یہ آنکھ کا زنا ہے. اب اس کے بعد پیر سے زنا کرواتا ہے, پوچھے وہ کیسے, اب اس لڑکی کے ساتھ اس کو گھماتا ہے, پھراتا ہے, پارک پارک لے جاتا ہے, فلم تھیٹروں کو لے جاتا ہے, عیاشی کے اڈوں پہ پھراتا ہے, گھماتا ہے, بٹھاتا ہے, یہ سارے کام کرواتا ہے. اب یہ پیر کا زنا ہوا. اب اس کے بعد جب دونوں انتہائی قربتیں, ایک مرتبہ تنہائی میں ملے, دوسری مرتبہ تنہائی میں ملے, جب تیسری بار تنہائی میں ملے, چوتھی بار تنہائی میں ملے, اب شیطان دونوں کے بیچ میں اتنا حائل ہو جاتا کہ اب دونوں کو زنا کروا دیتا ہے, اب دونوں کو زنا کروا دیتا ہے. اب شیطان سکون کی سانس لیتا, ہائے افسوس, شیطان اب سکون کی سانس لیتے ہوئے کہتا ہے کہ بندے لے میں نے تجھے ہلاک کر دیا ہے, میں نے تیرے اوپر جنت حرام کر دی ہے, میں نے تیرے سے رب کی رحمتوں سے دور کر دیا ہے. اب تو لاکھ نمازیں پڑھتا پھر, دعائیں کرتا پھر, جب تک یہ زنا کا گناہ معاف نہیں ہوگا نہ تیری دعا قبول ہے نہ تیرا سجدہ قبول ہے. اللہ اکبر, یہ ہے شیطان کی چال, لوگ نہیں سمجھتے. اس لیے اللہ رب العزت نے کیا کہا, قرآن پاک ہے, رب العالمین ارشاد فرماتا ہے, الم اعہد الیکم یا بنی آدم اللہ تعبدوا الشیطان انہو لکم عدو مبین. اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے, اے اولاد آدم میں نے تم سے یہ عہد نہیں لیا تھا. اللہ اکبر, اللہ پوچھ رہا ہے, سوال کر رہا ہے اللہ اپنے بندوں سے, اے اولاد آدم کیا میں نے تم سے یہ عہد نہیں لیا تھا, کیا میں نے تم سے یہ وعدہ نہیں لیا تھا کہ تم دنیا میں جا کر شیطان لعین کی پیروی ہرگز نہیں کرو گے, ہرگز نہیں کرو گے, کیونکہ وہ تمہارا کھلا دشمن ہے. تم اس کی